बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी और शर्म उल शेख में अमन माहदे पर दस्तखत कर दिए गए हैं। सालिस ममालिक ने दस्तखत किए जिनमें कतर, तुर्किया और मिस्र शामिल है। नेतन्याहू को माहदे की तकरीब से निकाल दिया गया। TLP दहशतगर्द जमात है या उनके साथ जुल्म हुआ है? रियासत ने मुज़ाकरात से क्यों इनकार किया? साद रिजवी पकड़े गए, अंसर रिजवी का कोई अता पता नहीं है, तो क्या लब्बैक पाकिस्तान का खात्मा हो गया है? मजलिस शूरा ने एहतजाज खत्म करने और सड़कें खोलने की कॉल दे दी है। क्या पाकिस्तानी मीडिया ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है? शमा जुनेजो फिर से मैदान में आ गई हैं। रियासत हार गई, PTI जीत गई, अपोजिशन भाग गई, सुहेल आफरीदी वज़ीर आला बन गए। रियासत से टकराने का ऐलान, हल बर्दारी का तनाज़ा, बात अदालत में पहुंच गई। तहरीक इंसाफ का ये साल भी सड़कों पर खज्जल ख्वारी में गुजरेगा। गजा माहदे में हमास ने तमाम 20 इसराइली रिहा कर दिए। 2000 फलस्तीनी रिहाई के बाद गजा पहुंच गए और स्टॉक मार्केट एक ही दिन में 4654 पॉइंट गिर गई। तो सबसे पहले बात करते हैं तहरीक लब्बैक के अक्सा मार्च के हवाले से, जिसके बारे में मैंने आपको गुज़श्ता व्लॉग में खबर दी थी कि रात गए पुलिस ऑपरेशन करने जा रही है। तो रात 2:45 बजे पुलिस ने ऑपरेशन करके मुजाहिरीन को मुंतशिर कर दिया, लेकिन इस दौरान बहुत से नाखुशगवार वाक़यात सामने आए हैं और ज़राए कहते हैं कि इसमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बहुत से कारकुन मारे गए, जबकि SHO फैक्ट्री एरिया शेखपुरा इंस्पेक्टर शहजाद गोली लगने से शहीद हो गया है। 20 के करीब पुलिस एहलकार जख्मी है। तो ये ऑपरेशन फजर के वक्त शुरू हुआ और सुबह तक जारी रहा, जिस दौरान बहुत सी रूमर्स, बहुत सी अफवाहें, उनका बाजार गर्म रहा। सबसे बड़ी अफवाह ये थी कि साद रिजवी को 3 गोलियां लगी हैं, वो जख्मी हो गए हैं और उनके भाई अंस रिजवी फायरिंग से जाँ बहक हो गए हैं, जिसके बाद पूरे मुल्क में कशीदगी फैल गई। तो बज़ाहिर पुलिस ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के इस मुजाहरे को डिस्पोज ऑफ कर दिया है और अक्सा मार्च ख़त्म हो गया है, लेकिन इसके बावजूद इस्लामाबाद और पंजाब के कई शहरों में सूरत हाल खासी कशीदा है, खासी। तो ज़राए कहते हैं कि साद रिजवी पुलिस की हिरासत में है और उनको कोई गोली नहीं लगी, जबकि उनके भाई अंस रिजवी वो मौके से फ़रार हो गए और बाद ज़राए दोनों की गिरफ्तारी का भी ऐलान करें। तो अब ये सब कुछ क्यों हुआ, कैसे हुआ? कल रात 3:45 बजे पुलिस ने तहरीक लब्बैक के कारकुनों पर धावा बोला, सड़क खाली कराने की कोशिश की। जवाब में मुजाहिरीन ने पुलिस पर पथराव किया, डंडे बरसाए। तो 2-3 घंटे ये आग मचोली जारी रही और रेंजर और पुलिस के ऊपर बराह रास्त पथराव किया जाता रहा और बाकायदा मुजाहिरीन की जानिब से उन्हें टफ टाइम दिया गया। 2 से 2.5 घंटे के बाद अचानक गोलियां चलना शुरू हो गई। तो पहली गोली किसकी तरफ से चली? पुलिस ये कहती है कि मुजाहिरीन की तरफ से चली और उसमें SHO शहीद हो गए, जिसके बाद रेंजर भी इसमें शामिल हो गई, जिसने पेशकदमी की और फिर जो भी रास्ते में दीवार बना वो कुचला गया, कुछ मारे गए, कुछ जख्मी हुए। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं था, जब ये सब कुछ हो रहा था इससे बहुत पहले बहुत कुछ हो चुका था। तहरीक लब्बैक जब लाहौर से निकली थी उस वक्त भी पुलिस से तसादम हुआ था और एक जम्मे गफीर, एक हजूम जो लगता ही नहीं था किसी के कंट्रोल में है, वो लाहौर से यूं धाड़ता हुआ, चिंगाड़ता हुआ निकला जैसे कोई किला फतह करने जा रहे हैं। तो उससे बहुत से सवालात पैदा हुए थे, खासकर रियासत की रिट के हवाले से बहुत से सवाल रियासत से पूछे जा रहे थे कि आखिर रियासत कहाँ है। तो रियासत ने हिकमत अमली के तहत इस हजूम को लाहौर से निकलने दिया और यह हजूम पहले लाहौर के मज़ाफ़ाती एरिया में जाकर बैठा शाहदरा में और उसके बाद वो आगे मुरीद के पहुँचे। लेकिन इस दौरान इस हजूम ने, जो किसी के कंट्रोल में नज़र नहीं आता था, इसे सरकारी गाड़ियाँ तोड़ी, सरकारी इमलाक तोड़ी, रास्ते में जो आया उसको फेंटा लगाया। बहुत से पुलिस एहलकार इसमें ज़ख्मी हुए। एक लामतनाही सिलसिला का और नुकसान पहुंचाने का माहौल इतना खौफनाक था कि कोई भी सरकारी एहलकार, ओहदेदार इस हजूम में घुसकर इस हजूम के सरबराह के पास मुज़ाकरात के लिए नहीं जा पा रहा था कि उनसे बात कर ली जाए। तो बहुत कुछ फ़ोनों पे चल रहा था। इतवार के रोज़ ये खबरें देर गर्दिश रही कि मुज़ाकरात चल रहे, लेकिन रात गए साद रिजवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि उनसे कोई मुज़ाकरात करने नहीं आया। उन कुछ लोगों से बातचीत हुई है, लेकिन उन्होंने
اس کے بعد 4 بندے مذاکرات کے لیے بھیجنے کا اعلان کیا، جس کے بارے میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ انہیں وہاں روک لیا گیا۔ اب سوال یہ کہ ان سے کس نے دوبارہ رابطہ کیا مذاکرات کے لیے، اور کس نے ان سے کہا کہ آپ اپنے بندے بھیج دیں، اور کس نے ان کو وہاں پہ گرفتار کیا۔ مناظر دیکھیں، ویڈیو ایویڈنس دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ تحریک لبیک کے سینکڑوں کارکنان ہیں اور دوسری طرف ریاستی ادارے ہیں، اور دھواں اٹھ رہا ہے، ماحول خوفناک ہے۔ اس دوران سعد رضوی کفن منگا کر اپنے اوپر اوڑھ لیتے ہیں۔ کفن آ گیا ہے مدینہ پاک سے اور یہ ہم نے پہن لیا ہے، باقی اللہ کی جو مرضی ہے وہ ہمیں شہادت دے تب بھی ہم حاضر ہیں، لیکن ہمیں افسوس اس بات کا رہے گا کہ ہم پاکستانی گولی سے شہید ہونے جا رہے ہیں۔ اگر لیڈر شہادت کا اعلان کر دے تو پھر کارکن اور ورکر کے لیے میدان چھوڑنا مرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ تو یہ پہلی دفعہ ہم نے منظر نہیں دیکھا، یہ منظر پہلے بھی ہم ایک دفعہ عمران خان کے لانگ مارچ اور دھرنے میں دیکھ چکے ہیں، جب طاہر القادری ان کے ہم رکاب تھے، اور طاہر القادری نے اپنے خطاب کے دوران کہا تھا کہ وہ شہادت دینے آئے ہیں، واپس نہیں جائیں گے۔ تو ان کی پوری تیاری تھی کہ ہجوم اکسا کر ان کی پوری تیاری تھی کہ ہجوم مشتعل ہو کر ریاستی اداروں سے ٹکرا جاتا اور چند لاشیں گر جاتی، مگر ریاست اس معاملے میں باخبر تھی، اویئر تھی، الرٹ تھی۔ تو انہوں نے ان کو کوئی لاش نہیں دی، جس کی وجہ سے طاہر القادری کو وہاں سے واپس لوٹنا پڑا، اور عمران خان کو اس وقت کا انتظار کرنا پڑا جب تک انہیں فیس سیونگ نہ مل جاتی جو سانحہ اے پی ایس کی صورت میں انہیں ملی۔ اب اگر سعد رضوی صاحب تھوڑے بھی سمجھدار ہوتے تو انہیں اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے تھا کہ ان کے اوپر ریاست جو ہے وہ حملہ آور ہو سکتی ہے، ان کو ڈسپرس کر سکتی ہے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ رات کو ہی خبر مل گئی تھی کہ آپریشن ہونے جا رہا ہے۔ اب اگر اس میں کسی شخص کی جان گئی ہے تو اس کا ذمہ دار اس ہجوم کا، اس سیاسی جماعت کا لیڈر ہی ہو سکتا ہے، جو ان کو گھر سے لے کر نکلا، ان کی حفاظت بھی ان کے ذمہ ہے۔ لیکن سعد رضوی صاحب نے یہاں پر ہوش مندی سے کام نہیں لیا۔ اگر وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مجھ سے مذاکرات کے لیے کوئی نہیں آیا، اور وہ خود بھی کہہ دیتے کہ مجھے اس بات کا خدشہ ہے کہ لوگ مر سکتے ہیں، تصادم ہو سکتا ہے، پولیس ان کے اوپر دھاوا بول سکتی ہے، تو خود ہی لوگوں کو کہہ دیتے کہ چلے جاؤ، ہم سب اس کو ڈسپوز آف کر دیتے ہیں۔ جو آپ نے اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کرانا تھا وہ رجسٹر ہو چکا تھا، کیونکہ پچھلے 3-4 دن سے اسلام آباد اور لاہور سمیت کئی شہر تو آکوپائی تھے۔ تو طاقت کا نشہ جو ہے وہ کسی کو یہ باتیں سمجھنے سوچنے کی صلاحیت دیتا ہی نہیں ہے۔ یہ نشہ کسی سیاسی جماعت کو بھی ہو سکتا ہے، کسی مذہبی جماعت کو بھی ہو سکتا ہے، کسی ریاستی ادارے کو بھی ہو سکتا ہے، عام آدمی کو بھی ہو سکتا ہے۔ تو جس طرح تحریک لبیک کے امن مارچ کو جسٹیفائی نہیں کیا جا پا رہا تھا، کیونکہ فلسطین کا مسئلہ ختم ہو گیا۔ آج 2000 فلسطینی جب رہا ہو کر آئے ہیں تو آپ وہاں دیکھتے کہ خوشی دیدنی تھی۔ وہاں پہ کئی سالوں بعد مسرت کا یہ ماحول دیکھا گیا۔ صرف 2000 لوگ جو اسرائیل کی قید میں تھے وہ رہا ہو کر آئے ہیں۔ تو ان سے پوچھئے کہ ان کے نزدیک اس معاہدے کی، اس صلح کی کیا قیمت ہے، اس امن کی کیا قیمت ہے، جس کے لیے انہوں نے 70,000 جانیں دی ہیں۔ تو محض چند سو لوگوں کو سڑکوں پر لا کر ریاست کو مفلوج کرنا تو ظاہر ہے ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں آ بیل مجھے مار۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ریاست نے کو بڑا ٹھیک کیا اور اکثر مارچ والے غلط تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی اس قسم کا کوئی ایونٹ ہوتا ہے، اس قسم کا کوئی ماحول کریٹ ہوتا ہے جہاں پر بہت سارے لوگوں کو جمع ہونا ہوتا ہے، تو پھر لیڈر کو بہت زیادہ سمجھداری سے، ہوشیاری سے کام لینا ہوتا ہے کہ کہیں ان کے لوگوں کو نقصان نہ پہنچے۔ تو یہاں تو پہلے دن سے ہی ایک وائلنٹ ہجوم نظر آیا جو کہ توڑ پھوڑ کر رہا ہے، ان کو روکا بھی نہیں جا رہا، اور رینجر کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، پولیس کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں۔ اس کے باوجود پولیس نے تحمل سے کام لیا، اور اسی وجہ سے اقصی مارچ لاہور سے نکلا اور 25-30 کلومیٹر دور مریدکے تک پہنچ گیا۔ ویسے تو تحریک لبیک کو چاہیے یہ تھا کہ مینار پاکستان لاہور میں جلسہ کر لیتی، ایک مناسب جگہ تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے فیض آباد کو اس لیے چنا کہ ان کی طاقت فیض آباد جا کر کئی گنا بڑھ جاتی، کہ فیض آباد ہمیشہ ان کو ایک پوٹینشل پرووائڈ کرتا ہے، اور اس بار بھی لوگ کہہ رہے تھے۔ کہانی کچھ اور ہے۔ اب تحریک لبیک پاکستان
کسی سیاسی یا مذہبی نظریے کی بنیاد پر وجود میں نہیں ہے. ہمارے یہاں مذہب سے والہانہ عقیدت رکھنے والے بہت لوگ ہیں، ان کو ایسے پلیٹ فارم مہیا کیے جاتے ہیں جنہیں بعد میں ریاست اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتی ہے. بعض لوگ اب بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہیں کچھ لوگوں نے یعنی تحریک لبیک کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا، اور شاید ان لوگوں نے کیا جو پہلے بھی انہیں استعمال کرتے رہے ہیں، لیکن اب ان کے پاس وہ طاقت نہیں ہے. لیکن اس بات کا تحریک لبیک کو علم نہیں ہے، کیونکہ بہت سے طاقتور لوگ جو ایک وقت میں بہت طاقتور ہوتے ہیں، طاقت چلے جانے کے بعد بھی اس زوم میں رہتے ہیں کہ ان کے پاس طاقت ہے. لیکن جب ریاست نے اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی تو پتہ چلا ان کے پاؤں کے نیچے کوئی زمین نہیں ہے. تو میں صرف حقائق پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ یہ دیکھیں پچھلے 4-5 روز سے پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد کسی مقبوضہ ملک کا نقشہ پیش کر رہا تھا، جیسے کسی جتھے نے چڑھائی کر دی ہو. جتھا کوئی بھی چڑھائی کرے تو ریاستی اداروں کا یہ فرض ہے کہ اس تاثر کو ختم کیا جائے. انڈیا چڑھائی کرے یا افغانستان پاکستان کے اوپر چڑھائی کرے، باہر سے کوئی چڑھائی کرے، کوئی اندر سے چڑھائی کرے، تو یہ حکومت اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس سے نپٹے. تو اب تحریک لبیک پاکستان کے احتجاج میں 2 چیزیں بڑی واضح ہیں. ایک تو یہ کہ یہ احتجاج انجسٹیفائی تھا، دوسرا یہ کہ جو مطالبات کیے جا رہے تھے وہ انجسٹیفائی تھے، تیسرا یہ کہ جو توڑ پھوڑ کی گئی وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. آپ مولانا فضل الرحمان کی جماعت کو دیکھیں، جب وہ لانگ مارچ لے کر نکلتے ہیں، انہوں نے دھرنے بھی دیے، لانگ مارچ بھی کیے، لیکن ان کی جو پیروکار ہیں، جو ان کے فالوورز ہیں، وہ اپنی قیادت کے احکامات کے پابند ہیں. یہاں پر وہ قیادت ہے جس کو خود بھی سمجھ نہیں ہے، اور ان کو جو ورکر ووٹر سپورٹر ہے وہ کسی کے قابو میں نہیں ہے. اگر سعد رضوی صاحب نے کسی کو یہ کہا ہوتا کہ کوئی گملہ نہیں ٹوٹنا چاہیے، کوئی گاڑی نہیں ٹوٹنی چاہیے، اور کسی کے اوپر ایک پتھر نہیں مارنا، تو سمجھ میں آتا کہ لوگ ان کو فالو کر رہے ہیں اور وہ حقیقی قائد ہیں. لیکن اس کے برعکس وہ کفن مان لیتے ہیں اور وہ ریاست کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں شہادت دینے کے لیے تیار ہوں. تو پھر ریاست کیا کرے گی؟ تو اسی لیے عمران خان کے دور میں جو تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہوا، اس وقت بھی لوگوں نے تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ نہیں دیا، بلکہ یہ کہا کہ ریاست نے اپنی ریٹ اسٹیبلش کی ہے. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو بہتر طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا تھا، اور لیکن لگتا یوں کہ ریاست نے فیصلہ کر لیا کہ وہ کسی جتھے سے، کسی جماعت سے بلیک میل نہیں ہوگی، کیونکہ اس طرح کی روایت اگر پڑ گئی کہ چند لوگ سڑکوں پر نکلے اور ریاست کو انہوں نے گھٹنوں پر کھڑا کر دیا، تو کل کو لوگ اپنے جائز ناجائز مطالبات کے لیے پھر یہی کچھ کرتے ہیں. تو اس لیے ریاست یہ کام نہیں ہونے دیتی کہ کسی کو طاقت کے زور پر یا اسٹریٹ پاور کے زور پر کوئی بات منوانے کا موقع دے. تو فیصلہ آپ خود کر لیں. اب اس واقعے کے بعد ریئیکشن جو ہے وہ کراچی میں بھی دیکھنے میں آیا، وہاں پہ لوگ پکڑے گئے ہیں. بلوچستان میں بھی لوگوں نے سڑکوں کو بلاک کیا ہے، وہاں بھی لڑائی مار کٹائی چل رہی ہے. اور لاہور اسلام آباد جو پہلے کھل گئے تھے، اس واقعے کے بعد وہ پھر سے بند ہو گئے ہیں. سڑکیں ویسے ہی بند ہیں کیونکہ اب رد عمل کا خدشہ ہے. لیکن تحریک لبیک کی کال کے بعد اگر یہ لوگ واپس اپنے گھروں کو لوٹ جاتے ہیں تو حالات کنٹرول میں آ سکتے ہیں. بحیثیت رکن شورا آپ تمام کارکنان سے یہ میں اپیل کرتا ہوں کہ یہ جو ظلم و زیادتی انہوں نے کی ہے، انشاءاللہ ان کا بدلہ لیا جائے گا اور ان کو اچھا جواب دیا جائے گا. یہ ملک ہمارا ہے، ہمارے آباء و اجداد نے اس ملک کے لیے اپنا خون دیا ہے. روڈ بلاکنگ کی جو بات ہو رہی ہے یا جو روڈ بلاک کیا گیا ہے، ہمارے جوانوں نے احتجاج کر رہے ہیں، اس احتجاج کو ڈسپرس کر لیں اور جمعے کے دن انشاءاللہ العزیز پورے پاکستان سے تمام احباب داتا علی حجویری کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں. ہم رکن شورا بچ گئے، زندہ رہے، انشاءاللہ وہاں پہ حاضر ہوں گے. اب بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے، جہاں پر سہیل آفریدی 90 ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ کے پی کے منتخب ہو گئے ہیں. لیکن ان کے لیے ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، کیونکہ ان کی حلف برداری کا معاملہ اس پر تنازع کھڑا ہو گیا اور وہ اس معاملے کو لے کر کورٹ چلے گئے، جبکہ اپوزیشن بھی اس معاملے کو لے کر اب عدالت جاری ہے. اور معاملہ یہ کہ گورنر نے ان سے اوتھ لینے سے انکار کر دیا ہے. تو پی ٹی آئی نے عدالت سے رجوع کیا اور عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ گورنر وجوہات بتائے کہ وہ کس بنا پر یہ اوتھ نہیں لینا چاہتے. تو یہ ان کے لیے ایک بڑا امتحان ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ
खैबर पख्तूनख्वा में ये कहा जा रहा था कि सुहेल अफरीदी को वज़ीर आला नहीं बनने दिया जाएगा, तो असम्बली के इंतखाबात में तो वज़ीर आला बन गए हैं। अब वो हल्फ उठा पाते हैं, नहीं उठा पाते, या अदालत उन्हें रोक देती है या उनके खिलाफ कुछ स्टे ऑर्डर दे देती है। तो अभी बहुत से मामलात और सवालात बाकी है, लेकिन जो हकायक है, जो कराइन है, जो आसार है, वो ये बताते हैं कि पीटीआई ने इस मामले में यकजहती का मुजाहरा किया है और उन्हें 90 वोट मिले हैं, जो कि अकॉर्डिंगली पीटीआई के वोट हैं और पीटीआई का एक वोट भी नहीं टूटा। दूसरी तरफ अपोजिशन की भी कोई इलेक्शन के हवाले से तैयारी नज़र नहीं आई और यूँ लगता है कि वो हुकूमत के लोगों को तोड़ने में नाकाम रहे हैं, तो इसलिए उन्होंने इलेक्शन का ये कहकर बाइकाट कर दिया कि ये गैर आइनी इलेक्शन है, क्योंकि अभी वज़ीर आला केपीके का इस्तीफ़ा आइनी तौर पर मंजूर नहीं हुआ और उसके बगैर ही ये इलेक्शन करा दिया गया है। वो वज़ीर आला तो बन गए हैं, वज़ीर आला साहब ने आते ही लंका ढा दी है। तो नए वज़ीर आला साहब ने बेरोज़गारी, दहशतगर्दी और गुर्बत की मारी अवाम को ये खुशखबरी सुनाई है कि वो एहतजाज के चैम्पियन हैं और अपने ज़ोरे बाजू पे वज़ीर आला बने। बाकायदा उन्होंने अपने डोले दिखाए, डंड दिखाए कि वो बज़ौर ताकत आए हैं, अपनी माइट के साथ आए हैं, और फिर उन्होंने बताया कि मैं एहतजाज का चैम्पियन हूँ, एहतजाजी सियासत तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। तो इसका मतलब ये कि वो पीटीआई को अगले 3 साल तक एहतजाज पर लगाएंगे। उन्होंने ये भी ऐलान किया कि मेरा लीडर जिस वक्त कहेगा मैं इस कुर्सी को लात मार दूंगा, तो लात तो दूसरी तरफ से भी तैयार है। अब देखते हैं कि पहले कौन लात मारता है और इन्हें कब लात पड़ती है। तो सही सुहेल अफरीदी साहब ने आते ही जो तकरीर की है, वो तकरीर ऐसी थी कि जिससे रियासत से टकराव का वाज़ह तौर पर इजहार होता है। ये वो कल्ट फॉलोइंग है जो अब केपीके के ऊपर मुसल्लत होने जा रही है। तो हम केपीके के आवाम से इजहार हमदर्दी कर सकते हैं। और उनकी जो पहली तकरीर है उसने कोई अच्छा तासुर नहीं छोड़ा, और उन्होंने ये भी कहा कि वो पर्ची से वज़ीर आला नहीं बने, हालांकि वो पर्ची से बने हैं और उनका नाम इमरान खान ने तजवीज़ किया है। ऐसा नहीं है कि वो किसी सियासी जमात के लीडर हैं और उनकी पूरी जमात जीत कर रही है और उस जमात ने उनको वज़ीर आला बनाया। उनको सिर्फ इमरान खान ने वज़ीर आला बनाया है, और वो भी मुराद सईद की पर्ची पे बनाया है। ये तो उन्होंने झूठ बोला कि पर्ची से नहीं आए। बाकी उनकी तकरीर से उनका जो तकब्बर है वो पहले दिन ही अया हुआ, क्योंकि कोई शख्स भी आकर अपने मसल नहीं दिखाता। ये जो मसल दिखाना ना, ये ताकत का, तकब्बर का और कुव्वत का इजहार करना होता है। बाजुओं पर अपनी यहां तक पहुंचाऊं। तो अगर अल्लाह ताला ने आपको इज्जत दी है और एक सूबे की सरबराही दी है, तो आपको हम्बल रहना चाहिए था और आपको सबको साथ लेकर चलने की बात करनी चाहिए थी। बेशक आप अपनी पार्टी की पॉलिसियों के ऊपर अमल करें, और जो आप ऐलानात कर रहे हैं कि मिलिट्री ऑपरेशन नहीं होने देंगे, इमरान खान को रिहा कराएंगे, ये ज़रूर करें। ये आपकी पार्टी की पॉलिसी हो सकती है, आपका एजेंडा हो सकता है, लेकिन ऐवान के अंदर खड़े होकर जब आप दोनों बाजू से अपने मसल दिखाते हैं, तो फिर ये मसल जो है उसको कुचलने वाले और कुचलने की सोच रखने वाले भी पैदा हो जाते हैं कि इन मसल्स को कैसे कुचला जाए। क्योंकि रियासत किसी के मसल बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर तहरीक लब्बैक के मसल बर्दाश्त नहीं हो सकते, तो तहरीक इंसाफ के मसल कैसे बर्दाश्त हो सकते हैं। तो मेरा ख्याल है उन्होंने अपने लिए इस तकरीर से आसानियाँ पैदा नहीं की, बल्कि मुश्किलात पैदा की हैं। हालांकि वो चाहते तो कहते कि वो सब सियासी जमातों से बात करने के लिए तैयार हैं, रियासत से बात करने के लिए तैयार हैं, ताकि कोई दरमियानी रास्ता निकाला जाए, एक बार फिर मुज़ाकरात पे जाया जाए। आप देखें दुनिया की कितनी बड़ी लड़ाई जो फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान हुई है, और बिलाखिर वो कैसे ख़त्म हुई, मुज़ाकरात से, नेगोशिएशन से। और आज भी शर्मुल शेख में बहुत से लोग जमा हैं। जो अमन माहिदा हुआ उसके तहत हमास ने 20 इसराइली यरमाली रिहा किए, 2 किस्तों में रिहा किए। पहले उन्होंने 13 रिहा किए, उसके बाद 7 लोगों को रिहा किया गया, और फिर इसराइल ने अपनी कैद में मौजूद कोई 2000 के लगभग फ़लस्तीनियों को रिहा कर दिया। पहले 1600 फ़लस्तीनी छोड़े, फिर उसके बाद 300-350 फ़लस्तीनी रिहा किए, जो इसराइली जेलों से बसों में सवार होकर गज़ा और फ़लस्तीन के किनारे पहुँचे। अब वहाँ देखिए आप कैसी खुशी है। इससे पहले इसराइली पार्लियामेंट में ट्रम्प ने खिताब किया और पाकिस्तान के लोग हैरान रह गए उस वक्त जब पाकिस्तानी मीडिया ने ट्रम्प का खिताब लाइव दिखाया। पहली बार हमने इतनी बड़ी तादाद में यहूदी देखे और इसराइली परचम देखा। ज़ाहिर है जब आप पार्लियामेंट दिखाएंगे तो इसराइली परचम भी दिखाएंगे। हालांकि
ایک زمانے میں عرب ملکوں کے اندر اسرائیل کا نام لینا، اسرائیلی پرچم، اسرائیلی گانے، اسرائیلی مصنوعات اور اسرائیلی لوگوں کا داخلہ ممنوع تھا۔ پاکستان کے تو پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا کہ یہ اسرائیل کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا، اور پھر کیسے ممکن ہوا کہ پاکستانی میڈیا اسرائیل کو کوریج دے رہا ہے؟ یہ بہت ہی ایک ایسا واقعہ جس نے پوری پاکستانی قوم کو ہلا کے رکھ دیا۔ پاکستانی قوم یہ سوچنے پہ مجبور ہوگی کیا پاکستانی میڈیا نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے، اور اگر میڈیا نے تسلیم کر لی تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہی ہے۔ وہ ابھی آفیشیلی نہیں ہے، میڈیا نے تو دکھا دیا، تو میڈیا نے تو مان لیا کہ اسرائیل ایک حقیقت ہے، اور وہ ٹرمپ کو لائیو دکھاتے رہے، نتنیاہو کو لائیو دکھاتے رہے۔ اب یوتھی الگ رو رہے ہیں کہ ساڈا عمران خان نہیں وہاندے، جس پہ الزام ہے کہ وہ یہودیوں کے لیے کام کرتا ہے، اور ان کو دکھا رہے ہیں۔ تو بھیا وہ باس ہے، چمچے عموماً مارے جاتے ہیں۔ اب 9 مئی میں دیکھ لیں آپ، جتنے چھوٹے موٹے چیلے چانٹے تھے سب کو فوجی عدالتوں سے سزائیں ہو گئی، عمران خان کو ہوئی۔ تو اس بات سے لوگ بڑے پریشان ہیں کہ اسرائیل کے حوالے سے پاکستان کیا کرنے جا رہا ہے۔ وہ مجھے اس بات پر پورا یقین ہے کہ پاکستان اسرائیل کو کبھی تسلیم نہیں کرے گا، لیکن یہ سوال ان لوگوں کے ذہن میں پیدا ہو گیا کہ کس نے چینل کو یہ لائیو کرنے کی اجازت دی، اور پیمرا کہاں سویا ہوا تھا۔ اب ان حالات میں وہ شمع جنی جو جس کے اوپر بڑے الزام لگائے جا رہے تھے کہ وہ لابسٹ ہے، اور خاص کر ہمارے میڈیا نے بہت دکھایا، پرائم منسٹر کے وفد میں تھی، ماضی میں وہ اسرائیل کے حوالے سے ٹویٹ کرتی رہی ہیں۔ اب انہوں نے سوال کھڑا کر دیا کہ اب کیا ہو رہا ہے؟ مجھے تو اب سارے اسرائیلی لابسٹ کہہ رہے تھے، تو پاکستانی میڈیا کیا کر رہا ہے؟ وہ جو مجھ پہ سوال اٹھا رہے تھے وہ خود اسرائیل کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ان کو لائیو دکھا رہے ہیں۔ لیکن یہ سارا پروپیگنڈا ہے اور یہ مسکنسیپشن ہے۔ پاکستانی میڈیا نے صرف نہیں دکھایا، دنیا بھر کے میڈیا نے ٹرمپ کی تقریر دکھائی، کیونکہ یہ بہت بڑا ایونٹ ہے۔ تو میں کیٹیگوریکلی اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ جو حکومت بھی اسرائیل کو تسلیم کرے گی اس کی عوام بینڈ بجا دیں گے۔ ویسے میرا خیال اب بھی یہ ہے کہ حکومت اسرائیل کو تسلیم کرنے نہیں جا رہی۔ اس حوالے سے جو بھی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے وہ بے بنیاد ہے۔